السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں روزانہ کی بنیاد پر آپ کے لیے سستی گاڑیاں لے کر آتا رہتا ہوں، تو آج آپ کے لیے نہایت ہی کم قیمت والی سزوکی راوی پک اپ لے کر آیا ہوں، گاڑی برائے فروخت ہے۔ اس گاڑی سے متعلق تمام تر تفصیلات آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو پیارے دوستو، ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو کر دیجیے گا سبسکرائب اور اس ویڈیو کو کر دیجیے گا لائک۔ اب بات کرتے ہیں آج کی اس گاڑی کی، یہ ہے گاڑی سزوکی راوی پک اپ، 1992 کا ماڈل ہے، جبکہ گاڑی کی نیو رجسٹریشن کروائی گئی ہے 2014 کی۔ گاڑی پیٹرول پر چل رہی ہے اور رجسٹر ہے۔ گاڑی اندر سے جینوئن کنڈیشن میں ہے، جبکہ باہر سے ٹوٹلی شاور ہے۔ گاڑی کے تمام کاغذات کلیئر ہیں، ٹوکن پیڈ ہیں، کمپیوٹرائز نمبر پلیٹس ہیں۔ گاڑی کا انجن واٹر ڈراپنگ ہے، گاڑی آفسل میں سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ مکینیکل وائز گاڑی بہترین کنڈیشن میں ہے، سیٹس ڈیش بورڈ گاڑی کے اچھی حالت میں ہے، ٹائرز گاڑی کے نارمل کنڈیشن میں ہیں۔ گاڑی ان ڈیکوریٹڈ ہے، کوئی خاص ڈیکوریٹڈ نہیں ہے۔ اس گاڑی کا حصہ بھی آواز ہے، فینسی لائٹس نہیں لگی ہوئیں اور گاڑی میں کوئی خاص میوزک سسٹم بھی نہیں لگا ہوا ہے۔ اس گاڑی کی لوکیشن لاہور شہر کی ہے اور ڈیمانڈ 3,40,000 روپے ہے۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو اس گاڑی کے مالک کا نمبر آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن پر مل جائے گا۔